बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ में आपको हम खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपकी होस्ट हूँ सुमेरा मिर्ज़ा। आज जिस इस प्रोग्राम में हम जिन मौजूआत पर रोशनी डालेंगे और सज्जाद मीर साहब का तज़िया लेंगे उसके ऊपर, वो है सबसे पहले एक मोहलिक वायरस की हम बात करेंगे जो कि चाइना से शुरू हुआ, अब 27 ममालिक तक फैल चुका है और अभी भी यही इत्तलात हैं कि वो मज़ीद फैलता जा रहा है, क्योंकि अभी तक उसकी कोई वैक्सीनेशन, कोई क्योर, कोई इलाज दरियाफ़्त नहीं हो सका है। इसलिए बहुत सारे लोग जो हैं वो इससे मुतासर। अगर सिर्फ हम चाइना की ही बात करते हैं तो ये चाइना का शहर है वुहान, जहाँ से इस वायरस ने जन्म लिया है, कहा यही जा रहा है, और वहाँ पर भी काफ़ी उन पर पाबंदियाँ भी लगा दी गई हैं, सफरी पाबंदियाँ ख़ासतौर पर लगा दी गई हैं। और अब तक की इत्तलात के मुताबिक 304 अफराद जो हैं वो इससे जान से जा चुके हैं इस वायरस की वजह से, और इसके अलावा 14,000 अफराद चाइना में ही ऐसे हैं जो कि मुतासरीन हैं। कुछ दीगर ममालिक भी हैं जहां तक ये वायरस फैल चुका है, वहां से भी एक दो ममालिक ऐसे हैं जहां से कैजुअलिटीज़ की इत्तलात मौसूल हो रही हैं। खुशकिस्मती से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में अभी तक इसका कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। किट्स जो हैं वो चाइना ने भिजवा दी हैं और उनकी वर्किंग भी आज से शुरू हो चुकी है मुख्तलिफ अस्पतालों में। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा जो हैं वो बड़े खासे मुतहरिक नज़र आ रहे हैं इस हवाले से, एयरपोर्ट्स पर खासी स्क्रीनिंग की जा रही है। इस पर बात करेंगे और प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे कि अरकान पार्लियामेंट जो हैं उनकी बस हो गई है। वो तो कहते हैं जी हमारी तो सैलरीज़ बढ़ाई जाएँ, और हमारी सैलरीज़ जो हैं वो सिर्फ बढ़ाई नहीं जाएँ बल्कि जो सुप्रीम कोर्ट के और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनके जितनी सैलरीज़ जो हैं वो हमारी की जाएँ। आवाम की बात की जा रही थी, इमरान खान साहब जो है इमरान आवाम को हौसला देते हैं कि जी सब्र करें, हौसला करें, घबराएं ना, लेकिन यहाँ पर तो हमारे अरकान पार्लियामेंट जो है वही घबरा गए हैं। प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में भी हम महंगाई पर बात करेंगे और कुछ फिगर्स जो हैं उनको हम कंपेयर करेंगे, पिछले साल की फ़िगर्स और इस साल की जो फ़िगर्स हैं महंगाई में उसकी जो शरह है उसको हम कंपेयर करेंगे, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। IMF का वफ़द भी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है और डिफरेंट जो मामलात हैं उसका जायज़ा लिया जा रहा है, इस पर डिटेल में बात करेंगे। सज्जाद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सज्जाद मीर साहब बहुत शुक्रिया, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। सज्जाद मीर साहब, सबसे पहले तो हम कोरोना वायरस की बात करेंगे क्योंकि ये एक बड़ा मोहलिक वायरस है और बड़े अफसोस की बात है कि चाइना जो है वो बुरी तरह से इसके अंदर जो वो ट्रैप हो चुका है और एक हाइप भी बड़ी क्रिएट हुई हुई है ऑल ओवर द वर्ल्ड, क्योंकि ज़ाहिर है चाइना की आबादी बहुत ज़्यादा है और वो सारे इफेक्टेड हुए हैं, तो कहा ये जा रहा है, समझा ये जा रहा है कि सारी दुनिया जो है वो इससे इफेक्टेड होगी। असल बात यह है कि इस तरह के जब वायरस अचानक आते हैं ना जी, तो एक तरह खलबली मच जाती है। पिछली बार जो वायरस आया जिसको बर्ड फ्लू कहा गया था, उससे बहुत मुबालगा किया गया। मुबालगा इस तरह किया गया कि बर्ड फ्लू जो होता है वो उसका मतलब ये था कि ये ऐसा एक इन्फ्लुएंजा का फ्लू है जो मुर्गियों में होता है बुनियादी तौर पर, लेकिन मुर्गियों से वो असूल ये है, साइंस का असूल ये है कि जो बर्ड को, परिंदों को जो वायरस लगता है वो उन जानवरों को नहीं लगता जो दूध पिलाते हैं या दूध देते हैं, उनको नहीं लगता, मैमल्स को नहीं लगता, बर्ड का बर्ड को लगता है। यहाँ शक पड़ा कि ये मुर्गियों को लगने वाला जो फ्लू था जिसे शायद H5 कहते थे, फ्लू कई की किस्में हैं, H7 थी, H9 थी, पाकिस्तान में मौजूद थी, लेकिन H5 जो है वो करीबी सुअरों की कोई एक बाड़ा था, अच्छा। उससे म्यूट करके ये अब उनको भी लगना शुरू हो गया है, जिसका मतलब है कि ये इंसानों को भी लग सकता है। फिर इसका नाम H5N1 किस्म का वायरस का नाम रखा गया, और खतरा पैदा हुआ कि अगर ये इंसानों से इंसानों को ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगा तो ये एक वबाई मर्ज बन जाएगा। वरना अगर कोई एक से लगा, दो से लगा, जानवरों से लगा, तो असूल ये होता है कि जानवरों से आगे, ये परिंदों से आगे जानवरों पे नहीं जाएगा, और जानवरों से आगे ह्यूमन में बड़ी मुश्किल होता है इसका जाना। वैसा एक दो केस रजिस्टर्ड हुए जिसपे एक हंगामा हो गया और चीन का नाम आता है, तो मुझे लगता है कि चीन को बदनाम करने के लिए भी इस तरह की चीजों को बड़ी वर्ल्ड हाइप क्रिएट की जाती है, अच्छा। और फिर इंडस्ट्री का बड़ा इंटरेस्ट होता है। अच्छा, इस फ्लू के नतीजे के तौर पर मुर्गियों को बहुत मारा भी गया, खत्म किया गया, और मुर्गियों में जब ये फ्लू आया तो नतीजे के तौर पर बड़ी खतरनाक सूरत हाल पैदा हो गई, और लगा कि फ्लॉक के फ्लॉक, यानी ये बड़े हमें इंसानी हमदर्दी का सबक देते हैं, जब ये होता है कि किसी जानवर में, दूध देने वाली गाय में, मैट काओ का मसलन वायरस आ जाए तो सारे का सारा फ्लॉक जो है ना वो उसको खत्म कर देते हैं, इंसानों के ऊपर उनको प्रायोरिटी देते हैं, खत्म कर देते हैं, और मुर्गियों के फ्लॉक से फ्लॉक खत्म किए गए। यहाँ कहते हैं ना जी कुत्ते नहीं मारो, जी इंसानों को काट रहे हैं नहीं मारो। तो मीर साहब, लास्ट डेज भी आपको याद ही होगा जब ये ऑस्ट्रेलिया में 10,000 ऊंटों को कत्ल किया गया था कि ये जी ये पानी बहुत पीते हैं,
اس بنا پر, یہ ابھی دو تین ویک پہلے کی بات ہے. جانوروں کے اندر کئی عجیب عجیب طرح کی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں. مثلا ایک ہمارے ہاں قسم تھی مرغیوں کی جو ہمارے یہاں پاکستان میں بڑی رائج تھی, اور بڑی کمپنی نے اس کو کیا ہوا تھا, وہ اس لیے کرنا پڑا کہ وہ جو انڈا دیتی ہے مرغی, دوسری مرغی اس انڈے کو توڑنے میں اس پہ حملہ کرتی ہے, تو رزلٹ اس کو مار دیتی ہے. وہ ایک ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تھی جس کی وجہ سے وہ فلاک ہی ختم کرنا پڑا, یعنی کہ یہ ایسی کوئی حل نہیں تھا اس کا. وہ ان کی جین میں ایک عادت آ جاتی جس کا جیسے, خیر وہ تو ایک بات ہے, لیکن وہ جب برڈ فلو آیا تو یہ لگا کہ یہ برڈ فلو دنیا کو کر سکتا ہے, اس کا رزلٹ نکل سکتا ہے. لکیلی وہ پھیلا نہیں, قابو میں آ گیا اور بہت طریقے کے ساتھ وہ آگے بڑھا. پاکستان میں بھی اس کی ویکسین تیار کی گئی, بلکہ یہ میں کہوں گا کہ اس کو ویکسین کو جو مارکیٹ کیا گیا, تیار کیا گیا, وہ میری وائف نے کیا, اور جو کہ شی از اے وائرس, تو پاکستان فیڈرل گورنمنٹ نے یہ کام اس کے سپرد کیا تھا کہ تم یہ ویکسین تیار کرو. اور بڑی وہ بھی کہانی ہے کہ جب ویکسین تیار کر رہی تھی تو سٹاف کوئی بھی اس پہ شامل ہونے کے لیے تیار نہیں تھا کہ فلو لگ جائے گا. ویکسین تیار کی گئی اور اس کے بعد فلو تو ختم ہوا. اس زمانے میں مجھے یاد ہے جب مجھے کوئی فون آتے تھے بی بی سی سے یا کہیں آتے تھے, تو مجھے پتا تھا یہ فون میرے لیے نہیں ہے, میری وائف کے لیے ہے. اور وہ جب اس سے بات کی جاتی تھی تو وہ تو صاف اس نے پاکستان چینلز پہ آ کے بھی کہا, انہوں نے لوگوں نے مرغی کھانی چھوڑ دی تھی, بالکل ایسا ہی انڈسٹری تباہ ہو گئی تھی. اس نے کہا نہیں, مرغیاں کھاؤ, اس لیے کھاؤ کہ یہ وائرس 70 ڈگری سے اوپر بچتا ہی نہیں ہے. بالکل صحیح, وہ جب پک جاتا ہے تو پکنا تو بہت 100 پہ جا کے ابلتا ہے, بالکل, اور پکنا اگر ہم آئٹ ڈالیں تو بہت زیادہ ہے. یہ تو دھوپ میں نکلے گا, 70 پہ جا کے بہت کم سٹے کرتا تھا. اور اگر انڈے میں رہنے کی بات تھی تو انڈے کے بارے میں یہ تھا کہ انڈا ٹوٹ جاتا ہے, صحیح, اگر یہ وائرس اس میں آ جائے تو انڈا ٹوٹ جاتا ہے, بالکل, جس کا مطلب تھا کہ انڈا جب ٹوٹا ہوگا تو مارکیٹ میں کہاں آئے گا, کہاں آئے گا. بہرحال وہ وائرس پہ قابو پایا. اب دوبارہ یہ وائرس آیا, چین نے اس کو چھپایا نہیں, چند دن اس کو ریسرچ کی, اس کے بعد انہوں نے یہ کر دیا. اب اس وائرس کے بارے میں یہ اب ہمارے ہاں نئی نئی بات ہر بات شروع ہو جاتی ہے. اچھا جی, 14 دن کے بعد پتا چلتا ہے, اب وائرس کا پتا ہی 14 دن کے بعد کچھ دن لگتے ہیں. اور میر صاحب, یہ ایک تو یہ موسم ایسا ہے, دوسری بات وہ کوئی عام علامات ہے, کوئی بہت زیادہ سویئر ایشو نہیں ہے, زکام ہو گیا, گلا خراب ہو گیا, صرف یہ ہے کہ وہ ایک خاص حد سے جب بڑھ جاتا ہے, جو بھی نیا وائرس آتا ہے وہ قابو میں نہیں آتا, اس کے امپیکٹ قابو میں نہیں آتے. اس لیے مورٹیلٹی جو ہوئی ہے یہ 300 کچھ ہمارے لحاظ سے, لیکن جیسا کہ چین ملک ہے, جتنا بڑا ملک ہے, اس میں یہ مورٹیلٹی کوئی غیر معمولی بھی نہیں گنی جا سکتی, لیکن انہوں نے فوراً قابو پا دیا. خاص طور پر دوہان اس شہر کی تصویر آتی ہے جہاں 1 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے. 1 کروڑ سے مطلب ہے لاہور سے زیادہ آبادی ہے, کراچی سے زیادہ آبادی ہے, برابر آبادی ہے. وہ سائنس کر رہا ہے, وہاں نہ انسان نہ کچھ ہے, کیونکہ وائرس جو ایسا ڈیڈلی ہو اس سے بچنے کی ایک ہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ آئسولیٹ کر لیں, علاقے سے موو کر لیں. یعنی کئی وائرس آئے تھے, افریقہ میں آئے تھے, ایک وائرس مجھے یاد ہے 7-8 سال پہلے آیا تھا, وہ پوری آبادی کو انہوں نے کارڈن آف کر دیا تھا کہ جس کو بندے کو ہو گیا ہے وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتا, ڈیتھ ہو جاتی تھی اس کی بھی چارے کی, لیکن یہ اتنا خطرناک چیز نہیں. بالکل, کیونکہ بہت سارے ڈاکٹرز یہی کہہ رہے ہیں کہ کیجوالٹی چانس جو ہے وہ 2% ہے. ہاں 2%, 3% کیوں کر رہے ہیں, 98% جو وہ کیور کر رہے ہیں, کیوں کر رہا ہے, تو یہ کوئی بہت غیر معمولی اس لحاظ سے نہیں ہے. پھر آپ نے جو بات کی سٹارٹ میں کہ وہی ہے کہ یہ چائنا کی اکانومی کو خراب کرنے کے لیے, یا پھر یہ مطلب ایک تاثر دینے کے لیے یہ اس طرح سے اگر اتنے زیادہ ہوتے تو امریکہ اپنے شہری واپس نہ لے جاتا. اچھا, امریکہ اپنے شہری لے گیا ہے اور کچھ ملکوں نے لیے, اور کچھ اور کیجوٹی دوسرے ملکوں میں بھی ہوئی ہیں, لیکن بہت زیادہ کیجوٹیز اس کی نہیں ہے. لوگ انفلوئنس ہوتے ہیں اس سے, بنتا ہے. باقی ممالک تو لے گئے لیکن پاکستان نے تو منع کر دیا ہے. پاکستان نے بڑی سمپل بات کی ہے, WHO کا فارمولا یہی ہے کہ جب وائرس پھیل جائے تو آبادی کو اسی طرح کنٹین کریں, باہر نہ جانے دیں. پاکستان نے اس پہ عمل کیا ہے, پاکستان نے ویسے ہی بچت کی ہوگی, پاکستان نے ویسے بھی چائنا کا ساتھ دیا ہوگا کہ آبادی کو وائرس کو باہر نہ جانے دیا جائے, وہیں کیا جائے. پھر پاکستان کے پاس کٹ بھی نہیں تھی, کٹ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہوتی. ہر وائرس کو دیکھنے کے لیے اس کا خاص کوئی کیمیکل دوسری چیزیں سیل لائن ہوتی ہیں جس کے ذریعے وہ دیکھتے ہیں. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہمارے جو ہوتے ہیں وہ ایک کیس بنانا شروع کر دیتے ہیں. اب وہ آئے ہیں, کیا نام ہے ان کا جو ترجمان ہے, مرزا صاحب, ظفر مرزا صاحب, آج کل وہ بھی بنے ہوئے ہیں معاون خصوصی, کوئی
شہزاد اکبر بنے ہوئے ہیں وہ بھی جی جی وہ بھی بیانات میں بہت دیتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا ہم نے کر دیا ہے. اصل قصہ صرف اتنا ہے کہ ہم نے اس بات کی نظر رکھنی ہے آئندہ کم از کم ایک مہینے کہ وہاں کے جو لوگ یہاں آئیں ان کو دیکھا. اب یہ بھی کہہ دیا ان کی سکریننگ ہو, اب پتا چلا کوئی لمبی چوڑا سکریننگ کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, اور یہ کہ 14 دن وہ الگ رکھا جائے ان کو دیکھا جائے, اور اگر وہ اس میں وائرس نہ ہو تو ان کو آئسولیٹ رکھا جائے تاکہ ان پہ یہ نہ آئے, اور بس یہی علاج ہے. اب کہتے ہیں اس کا علاج کوئی نہیں ہے. علاج اس لیے نہیں ہے کہ نئی وائرس جو ہوتی ہے اس کی ویکسین بنانی ہوتی ہے. صحیح. اب آراجی ویکسین تو را بنا لی, را ویکسین کیا ہوتی ہے؟ اسی وائرس کو لے کر آپ اس کو انجیکٹ کرتے ہیں تو امیونٹی پیدا ہوتی ہے. ٹھیک, اور کچھ چیز نہیں ہوتی, لائف ہوتی ہے ڈیڈ ہوتی ہے اسی وائرس سے کرتے ہیں. کل میں ایک رپورٹ دیکھ رہی تھی بڑے اتھینٹک چینل کی, انٹرنیشنل چینل ہے, وہ کہہ رہے تھے کہ اپریل یا مئی کے سٹارٹ میں اس ویکسین کا جو ہے وہ تجربہ سٹارٹ کیا جائے گا, یعنی کہ اتنا ٹائم لگ سکتا ہے. نہیں, ٹائم تو اس سے زیادہ لگ سکتا ہے. میں نے کہا جو ورلڈ فلو کی ویکسین تو وائف نے میری بنائی تھی, جب بنائی تھی تو کیا ہے پہلے وہ جو ہوتا ہے اس کو وائرس اس کو اکٹھا کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, مثلا مرغیوں میں ایک اینڈی ڈیزیز ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں نیوکاسل ڈیزیز, رانی کھیت کی بیماری. وہ کیا ہے, اسی وائرس کو لیا جاتا ہے, اسی وائرس کو لے کر اس کو پہلے انجیکٹ کیا جاتا ہے انڈوں میں, پھر اس کو گرو کیا جاتا ہے کر کے اس کی ایک خاص مقدار لے کر طے کی جاتی ہے کہ یہ ہم اس کو آئل میں دیں گے, آئل ملشن میں دیں گے, یا اس کو واٹر بیس دیں گے, کتنی خوراک دیں گے. خوراک دینے کے بعد اس کا اندازہ لگایا جاتا ہے کہ اس کی امیونٹی کریٹ کی جاتی ہے. یعنی جو وائرس ہے وہی انجیکٹ کر کے امیونٹی کریٹ کی جاتی ہے. صحیح. تو وائرس تو آپ نے اس سے بنانا ہے. ریبیز کی جو آپ کو ویکسین نہیں مل رہی, یہ کتے کاٹنے کی, آپ کے پاس کتے کا وہ وائرس ہوگا تو اس سے بنے گی. سانپ کے کاٹنے کی جو بنتی ہے, تریاک بنتا ہے, وہ بھی اسی زہر سے بنتا ہے جس زہر کو آپ تریاک کرنا چاہتے ہیں. صحیح. تو یہ ایک الگ پوری سائنس ہے. تو آپ نے جب اس وائرس کو اس کی بنانی ہے, علاج کرنا ہے, دنیا میں امریکہ کے پاس دوسرے میں بے شمار وائرسز کے سٹور موجود ہیں, انہوں نے سیو کیے ہوئے ہیں برے وقتوں کے لیے, کچھ کہتے ہیں جنگوں کے لیے, کہیں بھی استعمال کر سکتے. اس وقت بھی آیا تھا کہ فلاں افغانستان میں جو فلاں بیماری پھیلی تھی وہ امریکہ نے یہ کی تھی. تو پھر یہ امپیکٹ لیا جا سکتا ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں اس میں وہ اس میں ایک شک کیا جا سکتا ہے. اس میں یہ شروع ہو گیا تھا, کوئی فلم آئی تھی 2 سال پہلے کہ ایک وائرس بالکل سیم مووی پھیلا, اب لوگوں نے کہا کہ یہ امریکہ نے کیا ہے. تو اس طرح کی ساری باتیں ہوتی ہیں. بہرحال اس وائرس کو انشاءاللہ جلدی کنٹرول میں آنا ہے. امیر صاحب, آپ کیور کی بات کر رہے تھے, تو کچھ لوگوں میں نا آج کل سپرسٹیشنس بہت زیادہ ہے, اس چیز کو بھی بہت زیادہ ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے. پھر ٹوٹکے جو ہیں وہ بھی بڑے سامنے آ رہے ہیں کہ یہ چیز لگائیں, یہ چیز کھائیں, عام مطلب چھوٹی موٹی چیزیں. تو اس بارے میں کیا کہا جائے, لوگوں میں ایمان کی کمزوری ہے یا پھر نہیں؟ ٹوٹکے کا تو مجھے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن یہ چیز کھائیں, یا جیسے یہ ہمارا جو وائرس ہوتا ہے پاکستان میں, وہ جو فلو مچھروں سے پھیلتا, کیا نا ڈینگی تھا, اس کے لیے آ گیا تھا کہ جی آپ پپیتے کے پتوں کا پانی لیے یا فراہم کریں. یہ کہ لوگ کہتے جی یہ کیا, ڈاکٹروں نے بہت کہا, بہت نے کہا جی ہم نے کیور کیا اس سے. صحیح. تو ایک طرح کی ہو سکتا ہے کہ کچھ چیزوں سے کچھ طرح کی امیونٹی پیدا ہوتی ہو. امیونٹی پیدا کرنا مقصود ہوتا ہے, اور تو کچھ نہیں ہوتا. اسی سے وائرس ایک بڑی بری الگ دنیا ہے جی. بیکٹیریا تو وہ ہے پھر جو نظر آتا ہے دور بین سے, وائرس تو نظر بھی نہیں آتا. اس کو جب گرو کرتے ہیں, یہ اس کا الگ آرٹ ہے کس طرح گرو کرنا, کیسے گرو کرنا. پھر اس کو مثلا ویکسین 2 طرح کی ہوتی ہے, کلڈ ویکسین, وائرس کو مار کے ڈیڈ وائرس کو انجیکٹ کرتے ہیں آپ. ایک لائیو ہوتی ہے, اس میں خطرہ بھی ہوتا ہے کہ جا کے وہ پھیل سکتی ہے. صحیح. لیکن وہ بھی ایک سائنس ہے پوری. تو وائرولوجی ایک پوری سائنس ہے. ایسا ہی. اور مجھے تھوڑا بہت اس کا اس لیے پتا ہے, میں بات کر رہا ہوں کہ میری وائف جو ہے وہ وائرولوجی میں پی ایچ ڈی ہے. ٹھیک. اس نے امریکہ سے آسٹریلیا سے یہی کام سیکھا ہے. اور وائرولوجی کا مطلب ہوتا ہے پھر یہ نہیں کہ یہ پرندوں کی ہے, یہ جانوروں کی ہے, یہ انسانوں کی ہے. صحیح. ایک علم آپ سیکھتے ہیں تو اس کو پھر مختلف طرح سے آپ کرتے بھی ہیں. بلکل. ہمارا جو نیشنل انسٹیٹیوٹ بنایا گیا تھا اسلام آباد میں, وہ یہ کریٹ کرنے کے لیے تھا, کتے کے کاٹے کا علاج فلاں یہ وہ. لیکن ہم ایک حد سے آگے بڑھ ہی نہیں سکے. ہماری نالائکی کہہ لیجیے, کچھ کہہ لیجیے,
ہمیں یہ آگے بڑھ نہیں سکے. اب مثلا کہیں چمگادڑوں سے پھیلتا ہے, جی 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 چمگادڑوں سے سارے وائرسز پھیلتے ہیں, صحیح. یعنی کچھ چیزیں ایسی چیزیں ہوتی ہیں, انہوں نے کہا یہ مچھلی سے یہ انسانوں کو لگا, مچھلی سے جانوروں کو لگا, جانوروں سے پھر مجھے پھیل گیا, پھر چمگادڑے لے اڑی. ابھی تو سارا رپورٹس بھی سامنے آ رہی ہیں, سارے ہیں. چین میرا خیال میں بہت اس کو اچھی طرح اس کا انالیسس کر, بالکل بالکل میر صاحب ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ ظاہر ہے چائنا کے لیے اکانومی لاس بھی ہے ایک, اور دوسری بات یہ کہ ایک ہائپ کریٹ جو ہو گئی ہے اس کی وجہ سے پھر یہ بھی ہے کہ پوری دنیا میں ایک نیگیٹیوٹی بھی جو ہے وہ پریویل ہو چکی ہے. لیکن جس طرح سے میر صاحب آپ نے کہا کہ بہت اچھا ایک اس کو کیور کرنے کے جو طریقے ہیں وہ بھی دریافت کیے جا رہے ہیں, ساتھ ہی ساتھ ہاسپٹل ہم نے دیکھے وہاں پر ایک اسپتال جو ہے وہ 8 دنوں میں بن بھی چکا اور آج سے اس کی ورکنگ بھی شروع ہو چکی ہے. ایک اور اسپتال بھی ہے ناظرین, وہ بھی اس کے اوپر بھی کام جاری ہے اور ایک ریکارڈ ہے. اس سے پہلے بھی چائنا کے اس طرح کے ریکارڈز دیکھنے میں آتے ہیں کہ بیماری کو کیور کرنے کے لیے انہوں نے ایک آئسولیشن میں ایک ہاسپٹل جو ہے وہ تعمیر کیا جا رہا ہے اور وہاں پر ورکنگ بھی شروع ہو چکی ہے. اللہ کرے کہ یہ وائرس جو ہے وہ جلدی اس کے اوپر قابو پا لیا جائے اور مزید یہ نہ پھیلے, مزید جانے نہ نکلے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ مزید ٹاپکس پر بھی بات کریں گے, ساتھ ہی رہیے گا. میں ہوں انیتا سہر اور میں رکھوں گی آپ کو باخبر اور بتاؤں گی انسانی حقوق کیا ہوتے ہیں اور کہاں ان کا استحصال ہو رہا ہے, کیونکہ خبر سب سے پہلے. بریک کے بعد حاضر ہیں ناظرین. میر صاحب, ارکان پارلیمنٹ جو ہیں وہ تو گھبرا گئے ہیں, جیسے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں شروع سے کہ گھبرانا نہیں ہے, آپ کا گھر چلے نہ چلے ہمارے پیسے تو کھڑے ہونے چاہیے. جی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ان تنخواہوں میں اضافہ کریں, اور اضافہ ہی نہیں کریں بلکہ ڈبل ٹرپل بھی نہیں ہے, یہ تو 100% سے بھی کہیں زیادہ انکریمنٹ مانگ رہے ہیں. پنجاب اسمبلی نے مانگی تھی تو بڑا ڈرامہ لگایا گیا تھا. صحیح, ڈرامہ یہ لگایا گیا تھا کہ جو بھی سیلری تھی اس کے بارے میں کہا گیا عمران خان نے کہ مجھ سے پوچھا نہیں, آپ لوگوں نے پاس بھی کر لیا, گورنر کو روکا کہ یہ اس پہ سائن نہ کریں, یہ کریں وہ کریں, یہ سب آپ ڈرامے لگاتے ہیں. اور ویسے آپ کی تنخواہیں بڑھا بھی جائیں تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ نہیں بڑھائے گی تو آپ کسی اور طریقے سے کھا لو گے. بالکل, یہ کھانے پینے کا کام آپ کا رہتا ہے, پرانوں کو آپ ڈانٹتے ہو کہ انہوں نے جو سفر کیے ہیں باہر, سیریں سپاٹیں کیے بقول آپ کے, یا اپنے علاج کروائے ہیں, اس کو روکا جائے. اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کا رکن پارلیمنٹ کو اتنے سہولتیں حاصل ہونی چاہیے کہ وہ جو اس کو ذمہ داری قوم نے دی ہے اس کو وہ پوری طرح ادا کر سکے, اس کے پاس دفتر ہو, اس کے پاس سیکرٹری ہو, سٹاف ہو, یہ ہو, سب درست پاتے ہیں. لیکن آپ اس مسئلے کو عین اس وقت چھیڑتے ہیں جب پوری قوم ایک فائنینشیل کرائسس میں پڑی ہوئی ہے, ہر چیز کو آپ روکنا چاہتے ہیں. آپ نے جو ایک ٹریلین گویا 1,000 بلین کا آپ نے کرنا تھا اس وقت ترقیاتی بجٹ لانا تھا, وہ آپ 200-300 پہ کتنے لائے ہو, اور اس کا بھی اس کا 70% بہت زیادہ ہے, 70 ارب روپیہ صرف آپ نے خرچ کیا ہے, آپ نے پیسہ نہیں ریلیز کیا ترقیاتی فنڈ میں. حالت یہ ہے کہ ترقی کی ساری رفتار آپ نے روک دی ہے, وہ آئی ایم ایف کو بھی خوش کر دی ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے ترقی کی رفتار کو کم کرو, آپ کی گروتھ ریٹ جو 5.8 سے بڑھ کے اب 7% ہونا تھا وہ کم کر کے آپ نے 2.1% پہ لے آئے. اس پر آپ کہتے ہیں تنخواہیں بڑھائیں, اور اس سے ایک دن پہلے یہ دیا کہ سرکاری ملازموں کی تنخواہیں 2-2 گنا 3-3 گنا بڑھا دینی چاہیے. یہ کون سی اکانومی آپ چلا رہے ہیں؟ تنخواہیں بڑھائی جاتی ہیں کوئی شک نہیں ہے, لیکن آپ کون سی اکانومی بڑھا رہے ہیں؟ ایک طرف سے ایک طرف تو آپ کہتے ہیں جی فوج کا بجٹ ہم نے فریز کر دیا ہے. جب فوج کا بجٹ آپ نے فریز کر دیا ہے تو دوسری طرف کہتے ہیں کہ ارکان پارلیمنٹ کی تنخواہیں بڑھا رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اصول کیا ہے جی, چیف جسٹس جو ہے سپریم کورٹ کا اس کی اور سپیکر کی تنخواہ ایک ہونی چاہیے. صحیح. اچھا ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا تھا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کتنی اسی بہانے سیلری سامنے آگئی کتنی ہوتی ہے. یہ سارے جو باتیں کرنے والی کہنے والی, لیکن اس میں ایک بات بھی اور نظر آئی نا, ثاقب نثار صاحب بہت شور مچاتے تھے کہ ڈاکٹروں کو جو کیلا دیا گیا کیوں دیا گیا ہے, کس کی بات تنخواہ دی گئی, کس نے کہا یہ بتاؤ شوکو خانہ میں کیا دے رہے ہو, کس نے کہا یہ بتاؤ چیف جسٹس کی تنخواہ کیا ہے,
بھائی تنخواہیں ایک خاص لیول کے بعد اگر لاکھ دو لاکھ اوپر نیچے ہوتی ہیں تو یہ زیادہ فرق نہیں پڑتا ہمیں. اصل فرق پڑ رہا ہے کہ آپ کا نیت کیا ہے, آپ کا کام کیا ہے. بجٹ آپ نے لانا ہے, آئی ایم ایف والے آئے ہوئے ہیں, آپ تنخواہوں کا اپنا لے کے کھڑے ہیں, اور اس کے رزلٹ کے طور پر آپ کہتے ہیں جی میرا تو گزارا نہیں. پہلے آپ بیان دیتے ہیں میرا تو گھر کا خرچہ نہیں چلتا. آپ کو پتا ہے لوگوں کا کیا حال ہے, لوگوں کا کیا حال ہے, لوگوں کو دو بات کی روٹی نہیں ملتی. دیکھیں مجھ سے پی ٹی آئی نے تو اس کو اپوز کیا ہے نا, جب سینٹ میں پیش کیا گیا تو پی ٹی آئی کی طرف سے, تو پی ٹی آئی کے اپوز اس لیے کیا کہ انہیں پتا کہ سینٹ پہ جب پیش کریں گے اور اس کو اگر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پاس کرنا چاہے گی تو پاس ہوگا, ورنہ نہیں ہوگا. تو اس لیے وہ اپوز کریں گے, بات کریں گے, سب دکھاوے کی باتیں ہوتی ہیں. یہاں بھی ہوا تھا اپوز, پنجاب میں اپوز ہوا تھا. اصل قصہ یہ نہیں, اصل قصہ یہ کہ آپ کی پرائیورٹیز کیا ہے. بالکل صحیح. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ ملک کا حال کیا ہے اور آپ اس ایشو کو لے کے بیٹھ گئے. یہ ایشو آ جاتا بجٹ میں, آ جاتا کسی اور جگہ آتا, چل جاتا, کسی نے پوچھنا بھی نہیں تھا. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن آپ الگ الگ سے بجٹ کو لا کر بیان کر کے کرنا چاہتے ہیں. آپ لوگوں کی توجہ چاہتے ہیں. عمران خان کا بڑا زوردار بیان آئے گا کہ ابھی ہم نہیں کر سکتے یا کچھ نہیں کر سکتے وغیرہ وغیرہ, ایک تقریر آئے گی اس طرح کی. بالکل یہ اپنی جگہ بات درست ہے, لیکن یہ ہے کہ حالات ایسے ہو گئے کہ 70 روپے سیر آٹا جو ہو جائے, یہ جہانگیر ترین کے منہ بگڑے ہوئے ہیں. وہ مذاکراتی ٹیم کا ممبر تھا, ساتھ پرویز خٹک تھے, اور اب کیا حالت ہے, اب ان کو ہٹا کے دوسری ٹیم بنا دی گئی. سیاست کی حالت یہ ہے کہ آپ کی چاروں کی چاروں ایم کیو ایم بی اور بی این بی بی اور کاف لیگ بھی, ساری کی ساری آپ کی حریف پارٹیاں جو ہیں وہ منہ بسوڑے بیٹھی ہیں. بالکل. آج شفقت احمود کی ملاقات بھی وہ تو یہ آپ نے دوسری پارٹی بنا دی. آپ نے کہا کہ ان کی جگہ چوئس سرور اور شفقت محمود اور کوئی ایک اور بزدار صاحب یہ جائیں گے. بالکل. تو کیا شفقت محمود تو کیوں جائیں گے, وہ انہوں نے کہا بھی ہمارے پاس کیا کرنے آ گئے. بالکل. یہ مذاق نہیں کریں, ہم نے کمیٹی ڈالی ہوئی ہے, وہ بھی نکلنے والی ہے. صحیح بات ہے. مطلب آپ روز آپ ایک کمیٹی نے جو فیصلہ آپ کے بہاف پہ کر رہے تھے وہ بہت آگے چلی گئی. صحیح. اب اس پہ افواہیں الگ اڑ رہی ہیں کہ کیا جہانگیر ترین کو بیچ میں سے نکالا جا رہا ہے, کیا جہانگیر ترین سے عمران ناراض ہے شوگر کے مسئلے پر یا کسی اور مسئلے پر, جی. یا ان کا خیال ہے کہ ان کے فوج کے ساتھ براہ راست رابطے ہو گئے اور میرا پتا کاٹا جا رہا ہے. یہاں پر بھی دھڑے بندی سامنے آ رہی ہے. دھڑے بندی کیا, جگہ جگہ دھڑے بند ہوتی ہے, لیکن ایک مضبوط لیڈر ہوتا ہے. آپ نے کلیم امام جو آئی جی تھے سندھ کے, اس کے مسئلے پر کمٹمنٹ کی اور آ کے انکار کر دیا. بالکل ایسا. اب اس میں بھی لڑائی جو ہے سندھ کی بظاہر تو وفاق کے ساتھ ہے, کہا جا رہا ہے کہ یہ لڑائی ان کے ساتھ نہیں ہے, فوج کو اعتراض ہے اس تبدیلی پر. بالکل. اور یہ اعتراض سندھ میں ہی ہوتا ہے. سندھ میں کیوں ہوتا ہے, سندھ میں اس لیے ہوتا ہے کہ لا اینڈ آرڈر پولیس سنبھال نہیں سکی. جب سنبھال نہیں سکی تو 25 سال سے 30 سال سے وہاں رینجرز بیٹھی ہوئی ہے, اور رینجر کو ایکسٹینشن دینے کے لیے اختیارات جو پولیس کے اختیار انہیں دیے ہیں, ہر 3 مہینے کے بعد آپ ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے. تو اب آپ پہلے اے ڈی خواجہ کے مسئلے پہ آپ کی لڑائی ہوئی, آپ ان کی کیوں کہ وہاں کے جو رینجرز کے آفیسرز بھی ہیں اور فوج کی ہے, وہ کہتے ہیں یہ افسر ٹھیک کام کر رہا ہے. اچھا چلیے, آپ کو اعتراض ہے, آپ نے بدلنا چاہتے ہیں. وہ جو بےچارے ایس پی تھے جنہوں نے رپورٹ تیار کی, اگر وہ آپ کے بھائی کے خلاف ہے ان کو تو حق نہیں ہے کہ وہ یہ بات کریں, وہ بہت چھوٹے لوگ ہیں. لیکن آپ کا بھائی کو اتنا بڑا نہیں ہے کہ اس کے بارے میں کوئی قانونی کاروائی نہ ہو سکتی ہو. بالکل صحیح بات. تو ساری چیزیں آپ نے اتنی گٹ بٹ کر دی ہیں, معاملے کو اتنا کنفیوز کر دیا ہے کہ اس کے نتیجے کے طور پر لا اینڈ آرڈر سندھ میں تو پولیس کو آپ نے بالکل ایک تو بھرتیاں سندھ میں بھرتیاں پولیس میں ڈاکٹروں کی اور اساتذہ کی, ساری بھرتیاں جو ہے نا بس یہی بھرتی ہیں, جو وزیر صحت جو وزیر تعلیم جو وزیر وہ اس کا یہی کام ہے. اس نتیجے کے طور پر یہ لڑائی سندھ کی اور وفاق کی نہیں بنتی, یہ لڑائی سول اور فوج کی بنتی ہے, اور ساتھ دینا پڑتا ہے وفاق کو فوج کا, اور فوج یہ سارا کام اس انٹرسٹ میں کرتی ہے. کہتی ہے ہم نے بڑی محنت سے کراچی میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے نا بہتر کی ہے, آپ اب پھر خراب کر رہے ہو. وہ سعید غنی صاحب پتہ نہیں کیا نام ان کا, سعید غنی نام ہے. بالکل. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نام ہم نے دے دیے اس نام سے ہم ذرا برابر بھی ادھر نہیں ہٹیں گے. بڑے معقول انداز میں بات کرتے تھے, پتہ نہیں کیا ہو گیا ان کو. بالکل. وہ جو ان کے ترجمان ہیں کیا وہاب, وہ بھی ہماری فوجیا وہاب کے صاحبزادے ہیں. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ باقی صوبوں میں تو بڑی جلدی آئی جی تبدیل ہو جاتے ہیں, سندھ میں مسئلہ ہوتا ہے. وہ بھی ٹھیک کہتے ہیں,
انہوں نے یہ جو ہمارے پنجاب میں پانچ چھ سب سے زیادہ آئی جی چینج بھی تو سندھو ہی ہوتے ہیں نا. نہیں لیکن یہ پنجاب میں کئی جگہ جو آئی جی چینج کیا, آئی جی ایس پی ڈی ایس پی پتہ نہیں کیا کیا یوں چینج کرتے رہے. ریزنز تو ان کو پتا ہی ہے نا, سید کنی صاحب کو ریزنز نہیں پتا کیوں اتنا ٹائم لگ رہا ہے اس کے. نہیں تو یہاں روز چینج کرتے ہیں, روز بدلتے ہیں, یہ ٹھیک کہتے ہیں, لیکن اس کے بعد یہ انہوں نے وہ ان کا آئی جی کا مسئلہ پیدا کیوں ہوتا ہے, مسئلہ یہ کہ پیدا کیوں ہوتا ہے سندھ میں. اب یہ ساری صورتحال جو ہے اس نے ساری لا اینڈ آرڈر سچویشن کو جو ہے خراب بھی کیا ہوا ہے. اب وہاں جو معاملات ٹھیک چلنے چاہیے تھے صوبوں کے درمیان اور وفاق کے درمیان, ایک دو مسئلے تو ان کی ہیں, جو پانی کم ہوگا تو کہیں گے پنجاب کھا گیا, بجلی اگر کم ہوگی گیس کہیں گے ہماری گیس کھا گئے. اچھا یہ کچھ مسائل ہیں جو سندھ میں پیپلز پارٹی کے خاص مزاج کی وجہ سے خاص طریقے سے لیے جا رہے ہیں, لیکن دیکھا جائے تو اس وقت بلاول بھی خاموش ہے, زرداری تو ہے ہی. بات وہی ہے نا میر صاحب کہ اگر جتنا ٹف ٹائم اپوزیشن کو دینا چاہیے تھا نہیں دے رہی ہے. ہم پچھلے کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں, نون لیگ کو دیکھ لیں, پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں, آپس کے جو ان کے معاملات ہیں وہی نہیں ٹیکل ہو رہے. تو اپوزیشن جو ہے, حالانکہ یہ جو معاملہ ہے سیلریز والا اور جو مہنگائی والا ہے, مہنگائی کو بھی ہم اپنے اگلے سیگمنٹ میں ڈسکس کریں گے, اس کو تو جس طرح سے عمران خان نے چھوٹے چھوٹے ایشوز کو لے کر جو ہے وہ اپوزیشن ایک اسٹرانگ اپوزیشن ہونے کا انہوں نے مظاہرہ کیا تھا پچھلے دور میں, اس طرح سے ہمیں اپوزیشن کہیں نظر نہیں آ رہی. اس لیے کہ ان کے پاس امپائر نہیں ہے. سر آپ نے تو ایک لائن میں بات ختم کر دی. امپائر ہوگا تو کوئی بات چلے گی, آگے پڑے گی. دیکھو نا اس طرح تو میچ نہیں ہوتا نا. مریم اورنگزیب بولا کرتی تھی, وہ بھی چپ ہو گئی, وہ آسٹریلیا گئی ہیں, پھر بھی کوئی بیان ہی نہیں آتا. وہ آسٹریلیا گئی ہیں, ٹویٹر پہ ہیں نہ ادھر ادھر کہیں آتی ہیں. لیکن میں نے سنا ہے کہ وہ اپنے باقی لوگوں کو جو بیان دیتے ہیں پارٹی کی طرف سے تو ان سے ناراض بھی ہوتی ہے, کوئی عظمہ گلانی وغیرہ سے کہ نہیں نہیں یہ بیان ہر ایک کو بیان نہیں دے وغیرہ وغیرہ. وہ اپنی مناپلی بھی چاہتی ہیں لیکن آج کل بیان نہیں دے رہی. آج کل مسلم لیگ نون والوں کے لیے بڑی مشکل وقت ہے, اور میں بہت احتیاط کر رہا ہوں نون کے بارے میں, کیونکہ میری بڑی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہے, اور میں کہتا ہوں کہ انہوں نے کچھ جو ان پرنسپل ان کے جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ ٹھیک تھا, اگرچہ یہ اپنے ٹارگیٹ کو اچیو نہیں کر پاتے. اب اگر آپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ سول اور ملٹری سیم پیج پہ ہونا چاہیے, تو اور اس کے نتیجے کے طور پر آپ کیا گین کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں پتا چلتا. وہ نواز شریف کیا چاہتے ہیں کیا نہیں چاہتے, اور اچانک ابھی انہوں نے جو بلوں پہ جس طرح دستخط کیے ہیں, جس طرح کرنے کی ضرورت کیا تھی کچھ انتظار کر لیا جاتا, کوئی ریزسٹنس نہیں, کوئی بیان نہیں, کچھ نہیں. ہاں تو آخر یہ سارا کچھ کیا تھا. اصل بات یہ ہے کہ ہماری جو مقتدر قوتیں ہیں وہ سٹیٹس کو کوئی اس طرح برقرار رکھ کے بات کو آگے لے جانا چاہتی ہیں. اگر نیت ٹھیک ہو سب کی, ہماری ساری طاقتوں کی, تو یہ مل کے اس بار مل کو طے کر سکتے ہیں. میر صاحب اگر یہ تنخواہوں والی بات پہ ہم واپس آئیں, تو ہم آپ بھی بہتر سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ یہ جو ایم این اے ہیں, ایم پی اے وزرا ہے, ان کا کوئی بریڈ اینڈ بٹر جو ہے وہ یہ سیلریز نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کے ویسے بھی یہ بیک گراؤنڈ ان کا بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے, زمیندار بھی ہوتے ہیں, ان کی فیکٹریاں ہوتی ہیں, ان کے بزنسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. نہیں ہوتے تو ہو جاتے ہیں, نہیں ہوتے تو ہو جاتے ہیں, ہو جاتے بالکل آ کے. بلکہ کچھ وزیر ایسے ہیں, صوبائی وزیر کہہ لیں, مطلب میں نے اپنے کانوں سے یہ باتیں سنی ہوئی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یہی ٹنیور ملا ہے, اگلا ٹنیور پتہ نہیں ملتا بھی ہے کہ نہیں, یہ خاص طور سمیٹ لیں جو سمیٹ سکتے ہیں. تو بات وہ یہ کہ جب اتنا کچھ ان کو مل رہا ہے, ان کا بیک گراؤنڈ بھی اسٹرانگ ہے, تو پھر یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں کہ ہماری تنخواہ اتنی ہونی چاہیے, ہماری تنخواہ اتنی ہونی چاہیے, تو پھر یہ کیا ہے, کیوں ہے مسئلہ, یہ اٹھایا کیوں جاتا ہے مثال کے طور پر, اس وقت اس کی ضرورت کیا تھی, اور اگر کوئی ضرورت تھی تو اس کو طریقے کے ساتھ کسی اور حوالے سے. بجٹ سر پہ آ گیا, سر پہ ہی ہے نا, جنوری کا مہینہ گزر گیا, فروری آ گیا, اب آپ نے مئی میں بجٹ پیش کرنا ہوگا, کیونکہ آئی ایم ایف اس کے بعد چوتھی بار جب آئے گا تو وہ آ کے بہت سی شرطیں آپ کو اور لگائے گا, آپ کو پوری کر کے اس کو پورا کرنا ہے. اور آپ کو یہ بھی خیال ہے کہ اگر کوئی حکومت میں تبدیلی مقصود ہوتی ہے کچھ قوتوں کی, تو کوشش ہوتی ہے کہ بجٹ پیش کر دیں تو پھر ہی دیکھی جائے. تو یہ ان کے لیے مضبوط ترین وقت ہوگا, یہ مضبوط ترین وقت میں اپنی تنخواہیں بڑھانا چاہتے ہیں, اور کیا. اس وقت ان کی جو پاور ہے نیگوسیشن وہ زیادہ اسٹرانگ ہے, تو اس کے ذریعے سے یہ کرنا چاہتے ہیں, اس کے علاوہ تو کوئی مطلب نہیں ہو سکتا. کہ آپ صاحب آئی ایم ایف کا وقت پاکستان میں آج پہنچ چکا ہے, ایف بی آئی کی محصولات ہیں جو ان کا بھی جائزہ لے گا, اور ساتھ ہی ساتھ ہم اس پہ بات بھی کر رہے ہیں. جائزہ کیا لے گا, آڈٹ کرے گا ہمارے, آڈٹ کرے گا بالکل. اور جو آئی ایم ایف کا جو یہ ڈیلیگیشن ہے وہ یہ ایف بی آئی کا جو ہے اس کا بھی, اور ساتھ ساتھ نان ٹیکس جو ریونیو ہے وہ 1500 ارب ہدف رکھنے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں,
نان ٹیکس ریونیو کا مطلب ہے کہ اگر ہدف 1500 رکھنے کا مطلب ہے تو ان کو یہ کہا گیا کہ پرائیویٹائزیشن کچھ چیزوں کی کرنے کے لیے کہا گیا. یہ تو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں. ہاں تو کہہ رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ 1500 کو کم از کم کرو. ابھی یہ ٹیکس کا انہوں نے 5500 رکھا ہوا تھا, تو اب 1500 انہوں نے کہا کہ یہ پورا کرو, جس کا مطلب ہے کچھ چیزیں پرائیویٹائز کرنے کے بارے میں پھر ہمارا پریشر بڑھے گا, اور یہ وہ ٹینیور ہے جس ٹینیور میں یہ چیزیں زیادہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھیں گی. اور ہمیں بہت سی چیزیں پرائیویٹ کرنی ہیں, ہمارے انٹرسٹ میں بھی ہے, لیکن جس طرح وہ کروائیں گے اونے پونے داموں, ہمیں اونے پونے داموں ہم سے دوائی جائیں گی, وہ ظاہر ہے کہ کیا دکشا بنا. اس وقت جو پاکستان کی سچویشن ہے, پاکستان کی جو اکانومی کی سچویشن ہے, مہنگائی بھی ہے اس وقت, یہ سارے جو حالات ہیں, اگر اس کو سامنے رکھ کر آئی ایم ایف کی اس وقت ہمارے سامنے کتنی اہمیت ہے, کتنی ہمیں ان سے امید لگانی چاہیے, اور کس قدر وہ ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا ان سے قرض لینا, یا دیکھنا وہ قرض لینا کہ وہ تو آپ شرارت طے کر چکے ہیں. ٹھیک ہے, اور شیخ رشید کے منہ سے نکل گیا ہے کہ جو ایم ایل ون ہے یعنی ریلوے لائن کا منصوبہ جو ہے, یہ اس بار اب ہم پیش ہوگا, اور بات کیجیے کہ میں نے اس کو, انہوں نے اسد عمر کو بلایا ہوا ہے, سب کچھ کیا ہوا ہے, تو ہماری جو رابطہ کونسل ہے اقتصادی اس میں پیش بھی ہوگا, کچھ مسائل ہیں بین الاقوامی بھی ہے, اور بات گول کر گیا. ٹھیک ہے, تو بات بین الاقوامی ہے, اگر ہمارے ریلوے کا منصوبہ بھی ہم نہیں بنا رہے ایم ایل ون, تو اس منصوبے کے پیچھے نہ بنانے کے پیچھے آئی ایم ایف کا پریشر بھی ہے. صحیح. وہ کوئی ڈیولپمنٹ کا کام پاکستان میں نہیں ہونے دینا چاہتے, پچھلے ایک سال سے ہم دیکھ رہے ہیں ہو بھی نہیں رہا, اور ہم پر پریشر ڈالا جاتا ہے. منہ سے سچی بات اس کے نکل گئی ہے, وہ اس کو گول کر گیا ہے. اب اس سے دوبارہ اگر پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے ہاں بھائی چھوڑنا یار, بات پکڑنا نہیں ہے. بالکل صحیح بات, وہ اس طرح بات کر بھی جاتا ہے, کرنا بھی چاہتا ہے. تو یہ میرا خیال میں کوئی ہماری حکومتوں کو, اور ہماری خاص طور پر وہ لوگ جو ہمارے فائنانسز دیکھتے ہیں, اس کو ملک کی اکانومی کو سنبھالنے کے لیے کچھ کرنا چاہیے, اور طریقے سے کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بریک لیتے ہیں ناظرین. جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو مہنگائی پر ہی ہم کچھ ڈیٹیل میں بات کریں گے, کچھ فگرز ہیں ہمارے پاس وہ ڈسکس کریں گے, کمپیئر کریں گے انہیں پچھلی فگرز کے ساتھ اور ان کی ریزنز, اور آگے کا جو لاحق عمل ہے پی ٹی آئی کا, گورنمنٹ کا, اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. میر صاحب, آپ کچھ عدالتی کاروائی کی بات کر لیتے ہیں. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں نون لیگی جو رہنما ہے احسن اقبال, شاہد خاقان عباسی, ان کی ضمانتوں پر جو درخواست تھی اس پر 10 فروری تک اس کو ملتوی کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو پیپلز پارٹی کے جو مرکزی رہنما راجہ پرویز اشرف صاحب, سابق وزیر اعظم بھی ہیں ہمارے, ان کو بھی 8 ملزمان سمیت بری کر دیا گیا. ان کے اوپر گیپکو کے ملازمین میں کی جو ہے وہ غیر قانونی بھرتیوں کے کیس کی سماعت ہوئی تھی. بڑے خوش لگ رہے تھے, بڑے دعائیں بھی مانگ رہے تھے اللہ سے کہ شکر ہے یہ کیس حل ہو گیا اور انصاف کی جیت ہو گئی ہے. 4 سال یہ رایا پرویز اشرف سے ابھی پچھلے دنوں میں ملاقات ہوئی تھی, وہ آئے ہوئے تھے جو روضہ رسول کے متولی تھے. جی جی. تو ان کے اعزاز میں سرفراز شاہ صاحب نے, جو مشہور ہمارے اسکالر ہیں, ناشتہ دیا تھا, تو یہ بھی وہاں موجود تھے اور مطمئن تھے کہ کیس ان کے خلاف. یہ جتنے اس طرح کیس ہیں نا, یہ آپ نے فالتو برتیاں کی, یہ کیا, یہ تو ایسے ہی کیس لٹکانے والی بات ہے. کوئی وزیر اعظم نے اگر کچھ برتیاں کی ہیں یا اپائنٹمنٹ کیے ہیں یا کیے ہیں, تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوتی. اصل بات جس چیز کی میں زور دینا چاہتا ہوں, احسن اقبال کے بارے میں بھی ٹھیک ہے, وہ انتہائی شریف آدمی ہیں, ہمارے دوست ہیں, اور سی پیک پہ خاص طور پر انہوں نے بہت کام کیا ہے, اور گولی بھی کھائی ہے ناموس رسالت کے نام پہ انہوں نے, جو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں. لیکن شاہد خاقان عباسی کے ساتھ جو کچھ کیا ہے وہ بہت زیادتی کی بات ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ رانا ثناء اللہ, جس پہ بہت سے لوگ ناراض بھی تھے پہلے, وہ اور شاہد خاقان عباسی کے کیس دو کیس ایسے ہیں جن کی کوئی تک نہیں ہے, تک نہیں بنتی, اور تک تو احسن اقبال کے کیس کی بھی نہیں بنتی. صحیح. یعنی کہ کیس کیا بناتے ہیں کہ یہ جو ناراوال میں سپورٹس کمپلیکس بنا ہے, جس کو پلان کیا گیا تھا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ پہ, آپ نے اس پہ ساتھ دیا, ساتھ دے کے یہ بنا, اور 2.5 کروڑ کا اس میں
گڑبڑ کی گئی اور پروجیکٹ وہ چند لاکھ کروڑ کا، ڈھائی ہزار کی کرپشن کی گئی، چند کروڑ کا وہ پروجیکٹ ہے، یعنی ہر چیز بے تکی اس طرح اگر کرنا شروع کر دیا۔ ویسے بھی اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ وسائل سے زیادہ استعمال وغیرہ وغیرہ ان بحثوں میں پڑھنے کی بجائے اگر ڈائریکٹ کوئی کرپشن ہے تو اس پہ بات کرو، تو الگ بات۔ شاہد خاقان عباسی نے اپنے آپ کو ثابت کیا ہے کہ وہ پاکستان کے چند تاریخ کے چند غیر معمولی وزراء اعظم میں سے ہیں۔ انہوں نے ایک تو اپنے قائد کے بیانیے کے ساتھ ڈٹے رہے، انہوں نے کوئی چینج نہیں کی، اس پہ قائم رہے۔ نمبر دو یہ کہ وہ انہوں نے بڑی سادگی کے ساتھ اپنا ایک امیج بنایا، ایسا کام جنیجو نے کیا تھا۔ جنیجو جب پہلے آئے تھے تو لوگوں نے کہا یہ کیا دبلا پتلا سا ایک کانگڑی سا لے کے وزیر، ان کے بارے میں بھی کچھ ایسے ہی ایسے تاثر تھا کہ اپنی ٹرالی کھینچتا ہوا جا رہا ہے لندن کے ہیترو ایئرپورٹ پہ وغیرہ وغیرہ، تو ان کے بارے میں ایسا تاثر قائم کیا گیا تھا۔ اور 20 سیر یا 1.5 من گوشت آتا تھا پرائم منسٹر ہاؤس میں، پہلے دن آئے انہوں نے کہا یہ کتنا گوشت ہے، انہوں نے کہا اتنا، انہوں نے کہا یہ تو میں تو نہیں کھاتا اتنا، میں تو آدھا سر کھاتا ہوں، ایک سر کرتا ہوں۔ اچھا آپ ایک سر روز کا منگوا لیا کریں، ایک کلو منگوا لیا کریں، تو اس طرح کی بچتیں کی تھیں۔ لیکن ان بچتوں میں لطیفے بھی شامل تھے کہ جو کبھی اس کی کوریج کے لیے ٹی وی کے لوگ جاتے تھے روتے تھے گاؤں میں پانی تک نہیں ملتا تھا، تو لیکن اس نے بڑی ایمانداری کے ساتھ کام کیا اور اس کی قیمت بھی ایک طرح تھی، اسے برداشت کرنی پڑی۔ یہ جو ہمارے ہیں سجاد خاقان عباسی، انہوں نے تو ڈٹ کر یہ بات کر دی کہ بھئی یہ جو کیس بنا رہے ہو یہ جو پوچھنا مجھ سے پوچھو۔ بالکل، انہوں نے کہا میں بیل کی درخواست دوں کیوں، کس بات پہ دوں؟ بالکل ایسے نہیں بھائی، آپ نے مجھے گرفتار اس لیے کرنا ہے کہ آپ نے مجھ سے انکوائری کرنی ہے، انکوائری کر کے معلوم کرنا ہے کہ اس میں یہ داندی ہوئی ہے، تو سمجھانا میں نے، میں سمجھا دوں گا، بالکل پوچھو سے صحیح، بیل ہی نہ دو۔ وہ نہ سوال پوچھا جواب پوچھا، کہتے سختی یہ کی کہ انہیں رہنے کے لیے جو جگہ تھی وہ بہت ہی نامناسب دی ہوئی تھی، شاید فرش پہ، رانا سناورا تو کہتے ہیں وہ فرش پہ سوتے تھے۔ صحیح۔ اچھا یہ جو کام ہے یہ کسی ڈیموکریسی میں اب نہیں ہوا کرتا، ٹھیک، اور کوئی مہذب ملک تو ایک طرف رہ گئے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ دو نہیں ایک پاکستان، تو کہتے ہیں جیسے باقی سارے قیدی ہیں تو ویسے یہ بھی ویسے فرش پہ لیٹے اتروا دے، ٹی وی اتروا دے، اس طرح کی باتیں کرنے۔ لیکن ان کا جو امیج پیدا ہوا کہ انہوں نے جی بیل کی درخواست بھی دی، صحیح، یہ انہوں نے کورٹ میں بار صاف کہا کہ کسی کو کچھ، جوش آپ کے پاس ڈیٹا ہے تو آپ کے پاس ہے، بالکل، آپ کیس تو بنائیں، گرفتار جو کیا ہے تو سارا بنائیں۔ تو اس رزلٹ یہی تھا کہ اب نواز شریف نے ان سے کہا کہ بھئی میسج دیا ان کا، حسن نواز کے ذریعے کچھ میسج پہنچے پھر پہنچا کہ بھئی آپ بیل کی درخواست دیں، تب انہوں نے درخواست دی ہے، اور یہ کہنے پر گویا میرے لیڈر نے مجھے کہا ہے تو میں دے رہا ہوں۔ یہ پاکستان کی تاریخ کے چند بڑے ہی جمہوریت دشمن کیسز میں ایک ہوگا، لیکن اس میں شاہد خاقان عباسی اس لیے بڑے پرومیننٹ رہے ہیں کہ انہوں نے صاف کہا کہ کیس جو ہے جو پوچھنا پوچھو، پوچھ لو، اور اس میں ایک پیسے ہی گڑبڑ ہوئی تو میں ذمہ دار ہوں، کوئی اور نہیں ہے، میں ہوں۔ بالکل ایسے تو اس طرح سٹینڈ کیا، انہوں نے سٹینڈ آؤٹ کیا میرے خیال میں۔ میر صاحب، جو لوگ بھی پکڑے جا رہے ہیں ان کو پہلے حراست میں رکھا جاتا ہے، پوچھا نہیں جاتا، 90 دن کی حراست میں رکھا جاتا ہے، یہ تو مسئلہ ہے۔ اب نیب اس لاگ ختم بھی کرنا چاہ رہا ہے، ختم کر بھی رہا ہے، لیکن یہ کہ اب آج اگر انہوں نے ڈیٹ ان کو ملی ہے، اصل میں اسلام آباد ہائی کورٹ بڑا انڈر پریشر آ گیا، ایک دم سارے مقدمات جو بند کھڑے تھے پڑے ہوئے تھے وہ سارے ان کے سامنے آ گئے۔ لیکن نصر من اللہ ایک بڑے بولڈ اور ایک طرح کے سلجھے ہوئے جج ہیں، وہ اس کو دیکھیں گے انشاءاللہ کوئی ایسا مسئلہ اس میں پیدا۔ میر صاحب، ایسے اگر یہ جو نیب میں جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں اس کا مطلب ہے پھر جو بھی چینجز آئیں گے اس کا سارا برڈن جو ہے وہ سپریم کورٹ پہ آ جائے گا؟ جی، سپریم کورٹ پہ تو آنا ہی آنا ہے۔ اب اور سپریم کورٹ جسٹس گلزار جو ہیں یہ بھی بہت ہی ڈٹ کر بات کرنے والے آدمی ہیں، یہ خاص طور پہ ثاقب نثار کے بعد یہ دونوں جو ہمارے چیف جسٹس آئے ہیں اور کھوسا صاحب، اور یہ لگتا ہے کہ یہ پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کا ایک موڑ جو ہے بڑی کامیابی کے ساتھ گزر جائے گا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں سپریم کورٹ ہو ہائی کورٹ ہو، ان کے تو اپنے جو پہلے والے کیسز ہیں وہ تو اتنے لاکھ کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں۔ نہیں، اس میں جو کھوسا صاحب کا اصول تھا وہ فوجداری کیس دیکھتے تھے، انہوں نے سپریم کورٹ سے فوجداری کے سارے مقدمات ہی یعنی کہ جو تھے نپٹا دیے۔ اچھا، انہوں نے اس لائن کو خالی کر دیا ہے، اب دوسری لائن چل رہی ہے۔
اس میں بھی یہ لوگ اچھا یہ آیا تھا کہ شاید ریلوے کے معاملے پہ پی آئی کے معاملے پہ انہوں نے سخت باتیں اختیار کی ہیں, بہت زیادہ سخت ان کو نہیں کرنی چاہیے کیونکہ وہاں افتخار چودھری کی پھر یاد تازہ ہو جاتی ہے, لیکن لگتا یہ ہے کہ یہ بھی اس معاملے میں جوڈیشل جو لوگوں کو ریلیف دینے کی بات ہے اس میں یہ ڈٹ کر کریں گے. شیخ رشید کا مقدمہ تھا, اس میں بھی انہوں نے صاف کہا کہ ابھی بند کر دیں محکمے کو. صحیح. اور شیخ رشید جو آتا کہتے تھے, کہہ دیتے تھے 70 لوگ مر گئے اور آپ کے کام پہ چوں تک نہیں دیکھی. بالکل. اب بھی کہتے ہیں کہ اگر کورٹ کہے گا تو میں استعفی دے دوں گا. اب بھائی استعفی کورٹ نے نہیں آپ نے دلانا, بالکل آپ کو شرم آنی ہے. اپنے دور میں بھی تو استعفے مانگا کرتے تھے. ہاں اب آپ کو شرم آنی ہے. اب سہمے ہوئے سنا کابینہ میں جا کے روئے ہیں کہ دیکھیں میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. دیکھیں یہ چھوٹی بات نہیں ہے. ریلوے آپ ریلوے کا ایک اصول ہے کہ اتنی ٹرینیں بھوگی ہیں جو ہیں وہ آپ ریزرو میں رکھتے ہیں تاکہ وہ آپ کا سارا کام چلتا رہے. وہ رکھی نہیں ہوئی اور گاڑی پہ گاڑی چلتی جا رہی ہے. آج بھی جی ایک ڈبا اترا ہوا ہے جی, کل بھی اترا ہوا جی, آج مین لائن کلیئر کر دی یا کل کر دی. آج 70 بندے مارے گئے ہیں. آج انہیں جی مارے تھے اس میں 3 ایکسیڈنٹ, 3 ہی ہیں, باقی تو فالٹ ہے, ہیومن فالٹ. آج میں میاں والی میں گاڑی چلا رہا ہوں, فلاں بھی چلا رہا ہوں اور بھائی لائنیں ٹھیک کرنی ہے. ایم ایل 4 جب تک نہیں آتا تو تب تک وہ سب کو پتا ہے. پھر آپ ان پٹریوں پہ زیادہ بوجھ کیوں ڈال رہے ہیں؟ جب آپ کو پتا نہیں وہ پٹریاں پرانا بوجھ نہیں اٹھا رہی تو آپ کیوں ڈال رہے ہیں؟ بالکل صحیح. آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ آپ نے پروفٹ اتنا کر دیا. سعد رفیق کا کریڈٹ بھی چھیننا چاہتے ہیں اس سے. صحیح. وہ جیسا بھی بندہ ہے, جس ٹائپ کا بندہ ہے, جس سٹائل کا بندہ ہے, اس نے آپ کی ریلوے کو جو تھا وہ 8 ارب کے خسارے سے نکال کے 48 ارب کے پروفٹ پہ لے آیا تھا. اور کیا چاہتے ہیں آپ کو؟ تو یہ نہیں کریں کہ جو لوگوں نے کام کیا ان کے کام کا کریڈٹ بھی آپ چھیننا چاہیں. اس سے جن جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ بددل ہو جائیں گے. یہ تو بددل ہونے والے نہیں, یہ تو ان کا تو دلی دل ہے. ایسے جیسے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس کو بھی اب وہ اس میں تبدیلی لا رہے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں تھوڑا سا مغالطہ ہوا. یہ پروگرام بیسیکلی ورلڈ بینک کا ہے. ٹھیک ہے, پیسہ ورلڈ بینک سے آیا ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کا بھی نہیں ہے. اور بے نظیر کے زمانے میں چونکہ یہ ہوا تھا تو نواز اس کا نام جو تھا انہوں نے بے نظیر رکھ دیا تھا. پکچر بھی انہی کی لگی, اب قائد اعظم کی پکچر لگا. ہاں اب وہ لگا دیا تھا. اب نواز شریف نے آ کے ایز اے گڈ جیسچر اس کو چینج نہیں کیا. بالکل. لیکن پیپلز پارٹی کی بھی زیادتی یہ ہے کہ وہ یہ کہتی پھرتی ہے کہ یہ پیپلز پارٹی نے لوگوں کو امداد دی ہے. بالکل کھلے عام کہتے ہیں, کھلے عام کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ تبدیل تو ہو ہی نہیں سکتا, یہ جو کوششیں کر رہے ہیں. نہیں اس کا تو پھر مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے رجسٹرڈ کروایا ہوا یا پھر یہ لوگ خود پیسہ. نہیں نہیں, تو یہ پیپلز پارٹی کا پروگرام تو نہیں ہے نا. بالکل صحیح. گورنمنٹ آف پاکستان کا پروگرام ہے. بالکل. تو آپ لوگوں کو غلط فہم دلاتے ہیں, پھر وہ اس کے جتنے ڈس کریڈٹ ہے وہ بھی پھر آپ کے نام پہ جاتا ہے. پھر آپ کہتے ہو کہ نہیں نہیں اس میں غلطی ہوئی ہے, ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ان کو پیسے ملنے چاہیے. بھائی اس طرح کے پروگرام جتنے بھی کھلتے ہوں گے وہ زندہ لیڈروں کے نام پہ ہونے نہیں چاہیے. صحیح. اور آپ کی پارٹی نے کام کیا ٹھیک ہے, آپ بنائیں یہاں پیس سینٹر, بنائیں آپ تھنک ٹینک, بنائیں بے نظیر کے نام پہ بنائیں. آپ نے یونیورسٹی بنائی تو خاص طور پہ شہید لگایا. بالکل ایسا ہے, تاکہ دوسرے لوگ جو ہے نا شہید کا استعمال کرتے ہوئے ذرا بولیں. چارٹر میں ڈال دیا آپ نے. یہ مزار مقبرہ جو ہے بھٹو صاحب کا, جب ابھی شاہ نواز ابھی وہاں دفن تھے اور بھٹو صاحب دفن تھے, میں نے اس وقت دیکھا ہے, اس لیے مجھے ایگزیکٹ سن نہیں بیان کر سکتا. وہاں کے اپنے نمائندے طاہر نقوی کے ساتھ میں گیا تھا. دو بانس لٹکے ہوئے تھے, بانس کے اوپر پرانی سی چادریں تھیں جیسے تہمت ہوتے ہیں, اور دیر سال آپ نے کروڑوں روپے کی لاگت سے بلکہ اربوں کی شاید ہوگا, وہ آپ نے چند مہینوں میں بنا کھڑا کر دیا تاج محل. تو یہ اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں یہ پھر اپنے لوگوں میں آپ کو مقبول تو کرتی ہیں, لیکن ان دی لانگ رن اس کا ملک کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. صاحب بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے مہنگائی کی, تھوڑی سی فگرز ہیں میں اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر دوں کہ دسمبر 2019 کی اگر ہم بات کریں تو 12.6% شرح تھی مہنگائی کی, جو کہ اب جنوری میں ٹھیک ایک مہینے بعد 14.6% ہو چکی ہے, 2% جو ہے وہ یہ بڑھ چکی ہے. اور یہی شرح اگر ہم ایک سال پیچھے لے جائیں 2019 کی جنوری میں لے جائیں تو 5.6% تھی, 9% اب تک جو ہے وہ انکریز ہوئی ہے. میر صاحب عوام کو اتنا شعور آپ کا کیا خیال ہے اس وقت ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کا ان کو ادراک ہو کہ یہ چیزیں وقتی ہیں اور یہ بعد میں ٹھیک ہو جائیں گی وقتاً فوقتاً, یا جو پی ٹی آئی کی اس وقت حکمت عملی ہے وہ رائٹ ڈائریکشن میں جا رہی ہے؟ حکمت عملی کیا ہے بھائی؟ کوئی حکمت عملی پتہ چلے کہ حکمت عملی یہ ہے. حکمت عملی یہ ہے کہ پیسہ آپ نے خرچ نہیں کرنا. ویسے عمران خان ویسے بھی کنجوس آدمی ہے, پیسہ آپ نے خرچ نہیں کرنا. صحیح. آپ نے مٹھی کھولنی نہیں, ترقی ہونی نہیں, اور آپ کہیں گے جی ہم نے بچت کر لی کیونکہ ہم نے خرچ ہی نہیں کیا, ہم باہر سے چیزیں نہیں منگا. یہی وجہ ہے پیسہ آ بھی رہا ہے ملک میں پھر پیسہ خرچ بھی نہیں ہو رہا,
کیوں، کیا وجہ ہے؟ بس یہ اس کا جواب دینا پڑے گا انڈیا کو. وہ وقت آگے ہے کہ جب مہنگائی جو ہے نا دیواروں سے لٹک رہی ہے اور آپ ایک ایک بندے کی نرس پہ آ گئی ہے، لوگوں کو تنخواہیں نہیں ملتی. ابھی مجھے کسی نے یہ کہا کہ ریڈیو پاکستان کے جو پینشنر ہیں ان کی پینشنیں دیر سے دی جاتی ہیں، ٹکڑوں میں دی جاتی ہیں، بانٹ کی دی جاتی ہیں. صبح وہ ایک ہمارے بہت نامور کالا نگار نصر اللہ خان صاحب کے صاحبزادے حسنین نجمی، بہت مشہور براڈ کاسٹر تھے وہ، اب ماشاء اللہ 80 سال کی عمر ہے ان کی. تو وہ صبح مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارے جتنے لوگ ہیں یہ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں. کیا آپ نے تنخواہ لوگوں کی دی، فرض کیا 10 تاریخ کو تو پینشن 15 تاریخ کو ایک ٹکڑا آیا، پھر اگلے مہینے کی 10 تاریخ، تو یہ حالت کر دیکھیں. صاحب جو نظام چل رہا ہے کم سے کم اس کو تو اسموتھلی چلنے دینا، مہنگائی تو بڑھا ہی رہے ساتھ، لیکن جو پہلے نظام چلا جو سیلریز لوگوں کی جا رہی ہے، یہ دکھا رہا ہوں نا کہ ریڈیو کے لوگوں کی پینشن. آج کے نا ایجوکیشن کے شفقت محمود صاحب کچھ بیان دے رہے تھے، وہ ٹھیک ہو جائے گا غلط ہو جائے گا، وہ یہ اس طرح سسٹم بنا تھا اس کو فلاں جگہ سے اپروو کرانا پڑے گا فلاں جگہ. اور بھائی یہ نظام کو ٹھیک کرو، لوگوں کے اوپر جو اتنی کلفت آ گئی ہے اس کو ختم کرو، اور یہ بڑا مشکل ہو جائے گی آپ کے لیے مزید چلنا آگے بڑھنا. لوگ ابھی ہماری خبر آئی تھی کہ کوئٹے میں نان چونکہ بہت مہنگا ہو گیا ہے لوگ لے نہیں پاتے، اور کھاتے صرف نان ہی ہیں، کئی بار پانی سے کھاتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی ہم پھر یہ صبح نان بھائی تو کھولتے نہیں ہیں، ہم یہ پراٹھا لے لیتے ہیں، یہ ہمیں 25 روپے کا پڑتا ہے. مطلب وہ کھانا سالن سب ملا کر وہ پراٹھا کھا لیتے ہیں. تو یہ حالت ہو گئی ہے، وہ جو روٹی نہیں ملی تو کیک کھا والی بات ہے. بالکل صحیح بات ہے. اب میرا خیال اب وقت آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ کھل کے بات کرنی چاہیے، اور جو بھی ان کی حکمت عملی ہے کم سے کم وہ عوام کے سامنے رکھے تاکہ عوام کو جو ہے وہ تسلی ہو جائے. امیر صاحب آج کے پروگرام کو ہم کلوز کرتے ہیں. ناظرین آج ہم نے بات کی، ایک تو مہنگائی پر بڑی ڈیٹیل میں ہم نے بات کی، دونوں سیگمنٹس میں تقریباً ہم نے مہنگائی پر ہی بات کی، کیونکہ عوام جو ہیں ان کی بیسک ضروریات جو ہیں وہی پوری نہیں ہو رہی ہیں، اور اشیاء خورونوش جو ہیں وہ ان کی پہنچ سے باہر ہیں، وہی ان کو نہیں مل رہی ہیں. تو مین ایشو تو ہے وہ یہی ہے. پھر ہم نے کرونا وائرس پر بھی بات کی، اس پر بھی بڑی ڈیٹیل میں ہم نے بات کی کہ یہ وائرس کس طرح سے پھیلتا ہے، اس کو کیور کیسے کیا جاتا ہے، اور یہ جو ہائپ کریٹ کر دی گئی ہے اس پہ بھی اب میرا خیال ہے جو پاکستانی لوگ ہیں، جو پاکستان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہاں پر، ان کے جو پیرنٹس ہیں، میرا خیال ہے ان کو تھوڑا صبر کرنا چاہیے. نہیں آتا صبر، باقی بالکل سمجھی جا سکتے یہ بات، کیونکہ اتنا یہ مہلک وائرس ہے، لیکن اس مشکل وقت میں جو ہے وہ ساتھ دینا چاہیے. جتنی ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے اتنا وہاں پر نہیں ہے. چائنا پاکستان کے لوگوں کی بڑی ہیلپ کر رہا ہے، اس لیے آپ لوگ بھی تھوڑا جو ہے وہ اس میں کوآپریٹ کریں. مشکل وقت ہے، مشکل گھڑی ہے، ان شاء اللہ نکل جائے گی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. سمیرہ مرزا کو، سجاد میر صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.